اے بال ہسٹری کا ایک بار پھر بڑا مقابلہ لاسٹ ایئر کی طرح سال پھر تیمور مرزا ورسز خورم چکوال انعام 6 لاکھ ہے پہلا انعام 6 لاکھ جناب دوسرا انعام 30 لاکھ جناب پہلا انعام 6 لاکھ جی لیجنا فائنل میچ کا آغاز پہلا بال اوئے بال دور کراس کیا ڈاؤن دا لیگ سائیڈ وائڈ بال بائی کا ایک رنز بال بال کراس ہے دور کراس کیا پیر کو شاٹ بسم اللہ ایمونی آلا ایمونی آلا دانش نزاکر پر زندہ بہت ہوش کیا کشمیر کا کیک شاٹ بسم اللہ بہترین ڈلیوری بکرم ڈومینیٹ کرنے میں کامیاب فہد میں چنو کا ایک رن آئے گا اس کو الگ میں فیلڈر پر موجود تھا 21 رن مار چکے سات بال بال مٹھو نہ مٹھو شاٹ کھیلے سیدھے بلے سے رن جائے گا چار بہترین شاٹ اور بیک ٹو بالر او لائک اے بلٹ اس دفعہ گول ہے چھوڑا دونوں سامنے کیسی شاٹ آیا کیسے کیا کمال کا شاٹ ہے یار کیا سپر دماغ شاٹ ہے اگر شاٹ سے لگا ویڈیو کو لائک کر دے اور یہ 625000 روپے ہوگا اگلا بال ہے ویگو اوف سولا بلے بال بیٹ کیپر بیٹ پیچھے تھرڈ مین بیٹ رن دیں گے چار بلکہ میں بول رن دیں گے پانچ اوہ بال کو ہوا میں اڑا دیا تارا بنا دیا کیسی بڑے ٹارگٹ کی طرح بالکل گامزن چوتھے اوور کا مقابلہ تین اوور چوتھا اوور بادشاہ خان دوڑے امپائر کاس کیا شاٹ رن جائیں گے چھ پہلا بال پہلا سکس بادشاہ خان ویلکم ٹو فائنل اگلا بال ہے وی گو دوبارہ دوڑے امپائر کاس کیا پھر سے اٹھا دیا ہے ایک اور وائی فائر شاندار بلے بازی فہد کا بلے چر بڑا اگلے بار کے لیے دوڑے بادشاہ خان شاٹ فہد میں چینجر تگڑا مقابلہ دوستو بلکہ جاری پہلی دو بہت دوستی سے یہ جیت سی میں انشاءاللہ شاٹ ایف ایم سی بیک آن فارم ایف ایم سی بیک آن فارم یا رکھ چلن بیٹی قادر اگل بول آیا کیسی ایک اور بہترین چاٹ کیسی بڑے ٹارگٹ کی طرح بالکل گامزن ہنڈریڈ اپ دوستو پانچویں اوور میں ہی ہنڈریڈ اپ اور گھر پر تین بال ابھی ہوئی ہے اگلا بال وہ بولڈ کر دیا جیا قادر کشمیری ایک ایف 47 بالکل بردادی بالکل وہ بردادی کنگ کیسی اپنے کھیل کر کے بڑا ٹارگٹ سیٹ کر گئے ایک دفعہ پھر سے دوڑے شاٹ افر پلے ترارلے اے گنسا اے سلطان رہی کراؤڈ آ گیا کراؤڈ آ گیا میچ کو انجوائے کر گئے مزہ کر گئے افر پلے چس کر گئے اور پین فالنگ بلکل برسر زمینے کراچی میں افر پلے ترارلے سیالکور سے کراچی تک ترارلے اس آزیر کا لیا بال نمبر 3 اوور نمبر 6 شاٹ کے لئے سیدھے بلے سے رن جائیں گے چار وکی کوشش کے باوجود بال تک نہیں پہنچ سکے آخری اوور مقابلہ آخری میچ شاٹ لیکن اوہو فیلڈر صرف دیکھ سکتے رن جائیں گے چھے لگ رہا تھا کہ کیچ ہوگا لیکن فلیر 6 فرام فاد میں چنو رن جائیں گے چار 132 رن کا ٹارگٹ دوستو 132 رن کا ٹارگٹ دوڑے بول رن اپ کے ساتھ دوڑے کراس کے امپائر کو پہلا بول اوہ بول دے
موديالا هاي بادور كروس كامبير كو بودي ليفر كي هوي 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 هاي سر غوديالا دور بال كروس كامبير كو بودي ليفر كي هوم ذا بال فرمان يو بيوتي اوت كلاس بول اكزاريو ساري ايك كور نوراس انس کا دوسرا بڑا باڈا بہترین بال رباڈا بولر تیار خرم رباڈا گیند کریں گے سٹرائک کریں گے سامالی شاٹ آیا آیا سیالکوٹی منڈا کیا بات ہے یار پہلا چھکا نکلا ہے رباڈا آئے دوڑے کراس کیمپ بیک کو شاٹ بسم اللہ سمسیال کوڈ یو بیوٹی آئے بال ہے دوڑے کراس کمپیر کو باڈی ڈیور کی شاٹ بسم اللہ سامالی فرام سیال کوڈ یو بیوٹی سمسیال کوڈ یو بیوٹی ایک بار پھر دوڑے کراس کیا بہترین باز پر فول لیتھ باڈی ڈیور کیا گراؤنڈ شاٹ کے لئے رنز آئے گا ایک وہ بالکل ملتے ہیں بھائی اس والے سو رنز باقی آئے بار دوڑے کراس کمپیر کو شاٹ بسم اللہ چھوٹا وک یو بیوٹی اکیس بالے چورانوے رنس باقی اکیس بالے چورانوے رنس باقی بالر آئے دوڑے کراس کمپیر کو باڈی لیور کی شاٹ بسم اللہ آئے وک یو بیوٹی اوور کا لاسٹ بار دوڑے کراس کیا اس بار رمدہ بال گراؤنڈ شاٹ اٹھارہ بال اس تاسی باقی دوستوں دوڑے بالے کراس کمپیر کو باڈی لیور کی بہترین ڈیلیوری بہترین بول بہترین بول سولہ بالے چھاسی باقی شاٹ فیلڈر موجود کیچ آؤٹ سامسیال کوٹ آؤٹ ان کے نام رکھے گئے ٹے بال میں ایسا جٹا شاٹ کے لئے بال عوام میں آؤٹ ہو سکتے ہیں فیلڈر موجود دوستوں چٹا بھی آؤٹ ایسے چٹا بھی آؤٹ یہ ہے جس سندھی بھائی بقاعدہ طور پہ شاٹ اور چھے رنز گوڈ اسٹروک سرمد حمید جیلم یہ انٹا بھول گیا لاہور دا پاوا اختر راوا گیم اوور میچ فینش ون کر لیا ہے یہاں پر خرم چکوال کی ٹیم نے آئی آئی مونے آلا